बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुस्तकिल जो चीफ जस्टिस हैं उनको तैनात कर दिया गया है, और जो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने है उसने अक्सरियत से जस्टिस सरफराज डोगर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट का मुस्तकिल जो चीफ जस्टिस है वो तैनात कर दिया है। और अब इस्लामाबाद में डोगर राज है वो नाफिज हो चुका है। इसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बिलखुसूस इमरान खान के मुकदमात के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, आगे की क्या सूरत हाल होगी, जो बाकी जजेज़ हैं वो उसके ऊपर क्या रिएक्ट करते हैं, इसके साथ साथ मखसूस नशिस्तों के मामले के ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर भी आज फड्डा हुआ है, और वो फड्डा क्या है उसकी डिटेल देंगे, क्योंकि जितना आसान आपको नज़र आ रहा है मखसूस नशिस्तों वाला मामला, उससे अब कुछ मामला ख़राब होते हुए दिखाई दे रहे हैं। आगाज़ इसी खबर से करते हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का आज इजलास हुआ, और जो 76 मखसूस नशिस्तें हैं वो PTI से वापस लेने का जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जुमे को फैसला आया था, जो आइनी बेंच है उसके ऊपर मीटिंग हुई। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जो दीगर 4 मेंबरान हैं वो शरीक हुए। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन, स्पेशल सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन समेत जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की लॉ विंग है, कोऑर्डिनेशन, और जो इलेक्शन विंग है उसके हुकाम शरीक हुए। और आज के इजलास में कोई फैसला नहीं हो सका कि मखसूस नशिस्तों के ऊपर जो सुप्रीम कोर्ट का आर्डर है उसके ऊपर किस हद तक इम्प्लीमेंटेशन उसकी की जाए, और जो मखसूस नशिस्तें हैं क्या वो जो मई 2024 का वाला नोटिफिकेशन जिसको सस्पेंड किया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फुल कोर्ट ने, उसके ऊपर किस हद तक अमल दरामद जो है वो किया जाए, या फिर उसको किस हद तक बहाल किया जाए। क्योंकि 76 ऐसी मखसूस नशिस्तें थीं जो कि 77 थी बेसिकली, और बाद में एक समीना खालिद घुर्की वाली सीट पीपल्स पार्टी को वापस अलाट कर दी गई थी, इसलिए बाकी 76 सीटें जो हैं वो बच गई थी। तो उसके ऊपर जो आज का इजलास है वो बेनतीजा ख़त्म हुआ, और इस इजलास में ये फ़ैसला हुआ कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का लॉ विंग है, कोऑर्डिनेशन या फिर इलेक्शंस विंग है, वो जो जमात उलमा इस्लाम, मुस्लिम लीग नून, तहरीक इंसाफ, पार्लियामेंटेरियन की जो नई दरख्वास्तें आई हैं, या फिर ANP की जो नई दरख्वास्तें आई हुई हैं, उनके ऊपर जो है वो एक काम करें, और नया जो वो बनेगा, कोटा बनेगा, वो उसके ऊपर काम मुकम्मल करके इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को रिपोर्ट करने का उन्होंने हिदायत की है। ये मामला है क्या? बुनियादी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन का ये कहना है कि हमारी 2 नशिस्तें हैं, और हमारी 2 नशिस्तों के ऊपर हमें मुस्तकिल जो मखसूस नशिस्तें हैं वो भी 2 दी जाएँ। JUI का अलग से डिमांड है, मुस्लिम लीग नून की अलग डिमांड है, पीपल्स पार्टी भी आलमोस्ट यही बात कर रही है। और आज पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और जो स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली हैं उनको भी नोटिस जारी किए गए हैं PTI पार्लियामेंटेरियन की दरख्वास्त के ऊपर, और ये कहा गया है पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से कि जो नए मेम्बरान अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपॉइंट करता है या फिर उनका नोटिफिकेशन जारी करता है, तो उस नोटिफिकेशन के ऊपर अमल दरामद ना किया जाए और उनका ओथ जो है वो ना लिया जाए। तो इसलिए आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में इस मामले को रोक दिया गया, और समीना खालिद घुर्की वाला मामला भी था, और साथ में जो इलेक्शन कमीशन के इस को जो अहकामात दिए गए हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के आइनी बेंच की जानिब से, उसके ऊपर 2 जजेस के साइन नहीं हैं, और साइन वाला मामला भी इस वक्त बड़ा ज़ेर बहस है। बिलखुसूस यूँ कह सकते हैं कि तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से ये रजू कर रखा है कि जो साइंड कॉपी है तमाम जजेस वाली वो हमें फ़राहम की जाए, क्योंकि कुछ लोग इसकी तशरीह इस तरह से कर रहे हैं कि जो साइंड कॉपी होती है उसमें तमाम जजेस के दस्तखत होना ज़रूरी हैं। अगर किसी जज के दस्तखत नहीं हैं तो फिर उस ऑर्डर को कोर्ट ऑर्डर नहीं कहा जाता, उसके ऊपर अमल दरामद के हवाले से इशू सामने आ सकते हैं। तो ये भी खबर सामने आई इलेक्शन कमीशन की आज की मीटिंग से कि जो मुसद्दका कॉपी है जजमेंट की वो इलेक्शन कमीशन को ताहाल नहीं मिली, इसलिए फ़ैसला यही हुआ कि आज कोई फ़ैसला नहीं होगा, और कल इसके ऊपर हो सकता है दोबारा इजलास जो है वो किया जाए। कौमी असम्बली की 21 मखसूस नशिस्तें जो हैं वो बहाल की जाएंगी। इसी तरीके से सिंध असम्बली की 3 नशिस्तें बहाल होंगी, पंजाब असम्बली की 27 नशिस्तें बहाल होंगी, खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की 25 नशिस्तें बहाल होंगी। तो ये कहानी सारी बनेगी, कुल 76 सीटें जिस तरीके से वो तकसीम होंगी, और यूँ ये जो मामला है वो एक बार फिर थोड़ा सा लटका है। मतलब फड्डा इस तरह से है कि वो कोर्ट आर्डर जो है वो साइंड कॉपी नहीं है, और फिर
مختلف جو اتحادی جماعتیں جن کو مفت میں مال غنیمت کے طور پر تحریک انصاف کے مخصوص نشستیں بانٹی گئیں اور سپریم کورٹ کے فیصلے کو جس طریقے سے تنقید بھی کی جا رہی ہے، تو اب حالات یہ ہیں کہ اب انٹرنلی کچھ ایشوز الیکشن کمیشن کو فیس کرنے پڑ رہے ہیں۔ میرے جو ذرائع ہیں ان سے میں نے بات کی تو میں نے کہا یہ تو بڑا سمپل سا معاملہ ہے، آپ کیوں نہیں فیصلہ کر پا رہے؟ تو انہوں کا کہنا ہے یہ اتنا سمپل معاملہ نہیں ہے، اس کے اندر بڑی ٹیکنیکل قانونی چیزیں جو ہیں وہ اس کے اندر انوالو ہیں، اور جب تک یہ قانونی چیزیں سیٹ نہیں ہوں گی، یہ معاملہ طے نہیں ہوں گے، تب تک یہ معاملہ جو ہے وہ اسی طریقے سے لٹکا رہے گا۔ تو یہ آج دوسرا تیسرا دن ہو چکا ہے، تو کمیشن ابھی تک اس چیز کو ڈیسائیڈ نہیں کر پایا، لیکن انٹرنلی خبریں بڑی ہیں کہ الیکشن کمیشن بڑا خوش ہے، بالخصوص وہ لوگ جنہوں نے 4-1 سے فیصلہ دیا تھا، اور جو 4 ججز تھے جن میں چیف الیکشن کمشنر، ممبر خیبر پختونخوا، ممبر سندھ، ممبر بلوچستان، یہ بڑے خوش ہیں۔ ممبر پنجاب نے تو اپنا موقف دیا تھا کہ باقی نشستیں کسی کو نہیں دی جا سکتی، یہ خالی رکھیں، کیونکہ جب تک قانون آئین کے اندر ترمیم نہیں ہوگی، کیونکہ جو آرٹیکل 51 ہے یا پھر جو دوسرا آرٹیکل ہے جو قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے نشستیں تقسیم کرتا ہے، اس کے اندر جب تک ترمیم نہیں کی جاتی تب تک یہ چیزیں بہتر نہیں ہو سکتی۔ تو اب یہ کہانی جو ہے وہ نکلی ہے جو الیکشن کمیشن سے ہے، اور دوسری طرف جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا آج جو ہے وہ اجلاس ہوا، اور اس اجلاس میں پشاور ہائی کورٹ، بلوچستان ہائی کورٹ، سندھ ہائی کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو مستقل چیف جسٹس صاحبان ہیں ان کی تعیناتی کے حوالے سے غور کیا گیا۔ پشاور ہائی کورٹ، لاہور بلوچستان ہائی کورٹ اور سندھ ہائی کورٹ کے علاوہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ والا معاملہ تھا مستقل چیف جسٹس والا، یہ کافی انٹرسٹنگ معاملہ تھا، کیونکہ یہاں پر لاہور ہائی کورٹ کے 15ویں نمبر کے جو جج تھے جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب، ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایلیویٹ کیا گیا، ٹرانسفر کر دیا گیا، اور پھر ان کو آرڈری چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ تعینات کیا گیا۔ اور اس کے بعد انہوں نے جس طریقے سے اپنی اسائنمنٹس پوری کی، عمران خان کے مقدمات لگائے نہیں گئے، ان کی ضمانت کے معاملات کو، پی ٹی آئی سے متعلق جتنے بھی ایشو سامنے آتے تھے یا تو پھر وہ تاخیر کا شکار کر دیتے یا لیٹ کر دیتے تھے، تو وہ اس کے اوپر وہ پورا اترے۔ پھر جو باقی اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز ہیں انہوں نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا تھا، جو رولز بنائے گئے تھے، جو سینیارٹی بنائی گئی تھی، اس کو انہوں نے چیلنج کیا تھا۔ پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کے بینچ نے یہ معاملہ صدر پاکستان کو بھجوا دیا تھا، وفاقی حکومت کو بھجوا دیا، تو پھر انہوں نے جو سینیارٹی تھی، ایک تو تبادلے کو انہوں نے مستقل قرار دے دیا سرفراز ڈوگر صاحب اور باقی ججز کے، اور جو سینیارٹی میں انہوں نے کہا کہ سرفراز ڈوگر صاحب جو ہیں وہ پہلے نمبر پہ آتے ہیں۔ تو پھر آج جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا، اس کو چیئر جسٹس یحییٰ خان افریدی نے کیا، اور اس اجلاس میں جسٹس سرفراز ڈوگر کو مستقل اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو چیف جسٹس ہے وہ تعینات کرنے کا فیصلہ کیا گیا، اور 16 میں سے جو 9 ووٹ ہیں وہ سرفراز ڈوگر صاحب کے حق میں پڑے۔ جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر نے جسٹس محسن اختر کیانی کے حق میں ووٹ دیا، اور جوڈیشل کمیشن کے 4 جو باقی ممبران ہیں انہوں نے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کے حق میں ووٹ دیا کہ ان کو مستقل چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ تعینات کیا جائے، لیکن حکومتی ووٹ اور کچھ ججز کے جو ووٹ ہیں وہ 9 تھے، اور 9 ووٹس جو ہیں وہ جناب سرفراز ڈوگر کے حق میں آئے، اور یوں اسلام آباد ہائی کورٹ اور اسلام آباد میں سرفراز ڈوگر صاحب جو ہیں وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ بن گئے، اور یوں اسلام آباد میں جو ڈوگر راج ہے وہ رائج ہو چکا ہے، مستقل طور پر رائج ہو چکا ہے۔ اب جو باقی ججز ہیں وہ اس سارے پروسیس کو کس طریقے سے دیکھتے ہیں، کس طریقے سے آگے معاملات چلاتے ہیں، کیا وہ ریزائن کریں گے، ریزسٹ کریں گے؟ اطلاعات یہی ہیں کہ وہ ریزائن نہیں کریں گے، وہ ریزسٹ کریں گے، اور حکومت کو 2/3 میجارٹی ملنے کے بعد اب اسلام آباد ہائی کورٹ بھی باضابطہ طور پر فتح کر لی گئی ہے، 2 عارضی جج آ چکے ہیں، 2 مزید ججز جو ہیں وہ بلوچستان ہائی کورٹ سے اور سندھ ہائی کورٹ سے لے کے آ گئے ہیں۔ تو یوں سرفراز ڈوگر صاحب کو اکثریت دی جا رہی ہے، اور وہ اپنی مرضی سے اب اسلام آباد ہائی کورٹ کو چلائیں گے۔ عمران خان صاحب کے، بشرا بی بی کے کیسز ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے مختلف کیسز ہیں، وہ اب کیسز سنیں گے، وہ دیکھیں گے، اور اب پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو جسٹس عامر فاروق یاد ضرور آ رہے ہوں گے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر سے کچھ اگر تھوڑا بہت ریلیف مل بھی رہا تھا تو اس کی وجہ یہ تھی کہ عامر فاروق صاحب جو ہیں انہوں نے بغیر کسی تنازع کے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کا عہدہ حاصل کیا تھا، اپنی میرٹ کے اوپر، اپنی سینیارٹی کے اوپر، لیکن سرفراز ڈوگر صاحب کو 15ویں نمبر سے اٹھا کر ان کو چیف جسٹس بنا دیا گیا۔ اب ان کو ایلیویٹ کر کے
مستقل چیف جسٹس بنا دیا گیا، پھر وہ کسی وقت ان کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی لگا دیا جائے گا، تو وہ ان کی تو لاٹری نکل آئی ہے۔ تو اب وہی لاٹری اب آپ نظر آ رہی ہوگی آپ کو اس ساری صورتحال میں۔ تو اب دعائی کی جا سکتی ہے کہ اللہ پاکستان کے اوپر رحم کرے۔ جس قسم کے حالات پیدا کیے جا رہے ہیں اس میں بہتری کی کہیں سے کوئی امید نظر نہیں آ رہی۔ یہ تھا آج کا ویلاگ، مجھے اجازت دیجیے، اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔